बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, आप हमारे इस वीडियो के थंबनेल पे जो तस्वीर देख रहे हैं वो एक इस्राएली फ़ौजी ख़ातून की है। आज हमें इस ख़ातून के ऊपर या ऐसी और बहुत सारी ख़वातीन के ऊपर वीडियो करने की क्या ज़रूरत पेश आई, थोड़ी देर में इसकी तफसील में जाता हूँ। इस हवाले से बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, बहुत ही अहमियत के हामिल फैक्ट्स हैं और कुछ ऐसे हक़ाइक़ हैं जिन हक़ाइक़ को तस्लीम करने से आज भी दुनिया के बहुत सारे थिंक टैंक्स, पॉलिसी मेकर्स इस चीज़ की अहमियत को डिनाई करते हैं और वो कहते हैं ये कोई अहम चीज़ नहीं है। मैं आपको इस वीडियो और इन चंद तस्वीर के ज़रिए ये समझाने की आज कोशिश करूँगा कि ये सारा मामला है क्या, दुनिया क्या कर रही है और ऐसे ममालिक जो इस चीज़ की अहमियत को नहीं समझते वो क्या कर रहे हैं। दुनिया भर के अखबारात में ये ख़बर रिपोर्ट की गई अब से 2 दिन कबल। आप चाहें तो इसको गूगल कर लीजिए। आप अभी गूगल पर जाइए और जाके आप वहाँ पे कोई भी सर्च लिखें इज़राइली वुमेन या आप वहाँ पे लिखें इज़राइली आर्मी वुमेन या IDF वुमेन सोशल मीडिया कैंपेन, ऐसे 2-3 आप कीवर्ड्स डालें और न्यूज़ के टैब पे क्लिक करें तो वहाँ पे आपको ये टॉप ऑफ द लाइन ख़बर मिल जाएगी। इस खबर का जो टाइटल है वो भी तमाम अखबारात ने इज़राइली थर्स्ट ट्रैप के नाम से रखा है। ये है क्या, आप इसको गूगल कर सकते हैं और इस चीज़ को समझ सकते हैं कि ये सारा मामला किस जानिब बढ़ रहा है। हक़ाइक़ की तफसील में मैं जाता हूँ, लेकिन उससे कबल मैं आपको थोड़े से इसके डॉट्स कनेक्ट करके चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ और ये आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि इस चीज़ को समझना और इस चीज़ पे अमल पैरा होना हम सबके लिए कितना ज़रूरी है। हाँ, फ़र्क इस चीज़ से पड़ता है कि आपने उस पर अमल पैरा कैसे होना है। बहरहाल, आप ये बात जानते हैं कि जंगें आज से कई 100 कई हज़ार साल पहले तलवारों से, मंजीकों से, नेज़ों से, तीरों से, इन चीज़ों से लड़ी जाती थी। उसके बाद खैर ज़माना बदल गया, बंदूकें आ गईं, तोप आ गई, जो जहाज़ बहरी जहाज़ होते थे वो मरीन्स के अंदर बदल गए, ड्रोन्स आ गए। टेक्नोलॉजी ने बिल्कुल ओवरकम कर लिया बहुत सारी जो ऑब्सोलीट चीज़ें थी उनको और बड़े डैमेज वाली चीज़ें सामने आ गई, जिसको आज के दौर में कहते हैं कन्वेंशनल वॉर, यानी कि जो एक राइज तरीक़ाकार है जंग लड़ने का। अब एक और चीज़ है जो सामने आ चुकी है, उसको कहते हैं 5th जनरेशन वॉर, टेक्निकल वॉर, डिजिटल वॉर। ये जो 5th जनरेशन वॉर है ये वो वॉर है जो अब आ चुकी है और ये बंदूकों और गोलियों से इस स्मार्टफोन के ऊपर बदल चुकी है, इस स्मार्टफोन के ऊपर आ चुकी है। ये स्मार्टफोन हकीकतन जंग के अंदर एक वेपन के तौर पे इस्तेमाल होता है। मैं थोड़ी ही देर में उसकी तफसील में जाता हूँ और आपको कुछ डॉट्स कनेक्ट करने के हवाले से, कुछ चीज़ें समझाने के हवाले से कोशिश करता हूँ आपको समझ आ सके। ख़बर ये है कि इज़राइली आर्मी IDF, इज़राइली डिफेंस फोर्सेस की ख़वातीन, 2 दिन पहले की ख़बर है, 2 दिन पहले तमाम अखबारात और नेटवर्क्स ने इस ख़बर को रिपोर्ट किया। ये ख़वातीन अपने टिकटॉक अकाउंट, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए मैसिव किस्म की कैंपेन कर रही हैं, जिसमें उन ख़वातीन को सबसे पहले चुना गया है जो दिखने में खूबसूरत हैं, खूबरू हैं। उन ख़वातीन को चूज़ किया गया है जिनके पास खूबसूरती के साथ साथ ट्रैफिक भी है, यानी कि लोग उनके मिलियंस के अंदर या कई लाखों के अंदर हैं जो उनके फॉलोअर्स हैं और ऐसे फॉलोअर्स हैं जिनकी ज़्यादातर तादाद इंटरनेशनल फॉलोअर्स की है। ऐसी IDF की ख़वातीन को तस्वीरें पोस्ट करने और शॉर्ट वीडियोस पोस्ट करने के अहकामात जारी किए गए हैं इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ इज़राइल यानी मोसाद की जानिब से। मोसाद ऐसा क्यों कर रहा है, मैं इसकी तफसील में जाता हूँ और आपको बताता हूँ कि ये सारा तरीक़ाकार अडॉप्ट करने की क्या ज़रूरत पेश आई। दूसरी चीज़ मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि क्या ये पहली दफ़ा हुआ है। ये यकीनन पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी ये होता आया है, लेकिन इस मरतबा इसकी इंटेंसिटी, इसकी शिद्दत, इसकी हिद्दत सबसे ज़्यादा रखी गई है। उसकी वजह मैं आपको समझाता हूँ। उसकी बड़ी वजह यह है कि आज के इस दौर में कोई भी मुल्क सबसे ज़्यादा कंसर्न्ड होता है अपनी इमेज, अपनी रेपुटेशन के हवाले से। ताकत का हुसूल, चीज़ों पर गालिब आ जाना, ज़ाहिर है यही वो मकसद है जिसके लिए वो आगे बढ़ता चलता जाता है और मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार अपनाता चला जाता है। लेकिन इमेज बिल्डिंग और अच्छा इमेज कैरी करना किसी भी मुल्क, किसी भी रियासत के अहम तरीन ऑब्जेक्टिव्स के अंदर होती है। पूरी दुनिया के अंदर अमेरिका और ख़ुसूसन इज़राइल को जिस किस्म के बैड इमेज का सामना है, जिस किस्म की रेपुटेशन का सामना है, वो आपसे और मुझसे नहीं छुपी। जो यहूदियों ने, जो इज़राइलियों ने अभी रिसेंटली एक गदर मचाया गज़ा के अंदर, जहाँ पे 250 से ज़ायद लोगों को शहीद किया,
جس میں 39 خواتین، 66 بچے تھے، جس میں کئی ہزار لوگ زخمی ہوئے، ان کے گھر زمین بوس کر دیے گئے، ان کے اوپر پانی تک بند کر دیا گیا، ان کے ہسپتال کی فیسلٹیز اس حد تک بھر چکی تھیں، اس حد تک چوک ہو چکی تھیں کہ مریضوں کو ہاسپٹلس کے باہر جو ہے وہ ٹریٹمنٹ فرسٹ ایڈ دیا گیا، اور وہ ٹریٹمنٹ اور فرسٹ ایڈ دیا گیا جو ان کے پاس کئی مہینوں سے سٹاک تھا یا پرانا پڑا ہوا تھا، کیونکہ نئی سپلائی بھی بند کر دی گئی تھی، کھانے پینے کی قلت تھی، پانی کی قلت تھی، میں نے عرض کیا بجلی کی قلت تھی۔ تو جس قسم کا غدر یہاں پر ڈھایا، اور اس کی خبر جب دنیا تک گئی، ویسے اس خبر کو روکے جانے کے حوالے سے بھی اسرائیل نے بہت زیادہ کام کیا، لیکن جس طرح بھی یا جتنی بھی وہ خبر دنیا کے اندر چلی گئی، رپورٹ ہوئی، OIC کا اجلاس ہوا، یونائٹڈ نیشن کا اجلاس ہوا، جن بھی رستوں سے ذریعوں سے وہ خبر نکلی، اس نے یقیناً اسرائیل کو بہت ڈیمیج دیا۔ انٹرنل ڈیمیج حماس نے اور انٹیلیجنس ایجنسیز آف پیلسٹائن نے کیا دیا اسرائیلیوں کو، اس کی تفصیل میں ہم بات کر چکے ہیں، پھر کبھی کریں گے، لیکن ادر دین دیٹ دیگر ممالک کے آگے، دیگر ریاستوں کے آگے اسرائیل کا جو بھی ریکتا کودتا کوئی امیج تھا، یا اسرائیل کا اپنے حلقوں کے اندر جو ایک امیج تھا، وہ بھی بہت بری طرح مسخ ہوا۔ ایسی خواتین کو یہ ذمہ داری سونپی گئی کہ آپ اپنے ٹویٹر سے اس قسم کی ٹویٹس کریں، آپ ایسی تصویریں، اپنی ایسی ویڈیو شیئر کریں کہ لوگ اٹریکٹ ہوں۔ جب لوگ اٹریکٹ ہوں تو آپ ایک چیز بیچیے، آپ ایک چیز سیل کیجئے، اور وہ سیل کریں کہ آپ اپنی معصومیت، آپ اپنا عورت پن سیل کریں، اور یہ کہیں کہ کیا آپ کو یہ لگتا ہے، آپ ایسی ٹویٹس دیکھیں گے یا آپ نے ایسی پوسٹ دیکھی ہوں گی، نہیں دیکھی تو یہ خبریں پڑھیں، آپ اس کی ڈیٹیل میں جا سکتے ہیں، کہ جس میں یہ لکھا جا رہا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں یا میرے جیسی خواتین معصوم فلسطینیوں کو مار سکتے ہیں، کیا ہم بچوں کو مار سکتے ہیں؟ تو ایسی بہت ساری پوسٹ ہیں جو ان کی جانب سے کی گئی ہیں۔ دنیا بھر کے اندر ایسے بہت سارے کام ہیں جو کیے جاتے ہیں، جن کے پیچھے بہت ساری مختلف ریزننگز ہوتی ہیں، وہ ریزننگز کبھی ہم تک آ پاتی ہیں، کبھی وہ ہم تک نہیں آ پاتی۔ اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز کے بارے میں خیال یہ کیا جاتا ہے، اسرائیلی پالیسی میکرز، تھنک ٹینکس کے بارے میں خیال یہ کیا جاتا ہے کہ یہ جتنا اپنی فورس کے اوپر صلاحیتیں صرف کرتے ہیں، جتنا اپنی انٹیلیجنس کے اوپر صلاحیتیں صرف کرتے ہیں، اس سے بہت زیادہ صلاحیتیں یہ صرف کرتے ہیں اپنی امیج، اپنی ریپوٹیشن بلڈنگ کے حوالے سے۔ اور جیوز کیونکہ تعداد میں بہت کم ہے اور طاقت میں خیر اور اپنے کنٹرول میں بہت زیادہ ہیں، بڑے ہیں، لیکن جب ایسے بڑے جن کو یا ایسے بڑے ملک کو یا ایسے بڑے پیسے والے ملک کو اس قسم کی ریپوٹیشن کا سامنا ہو، اس قسم کی بیڈ پرسیپشن کا سامنا ہو، تو اس کا یہ ایک طریقہ یا اس کا یہ ایک عنصر ہے کہ آپ اس قسم کی گندی سوشل میڈیا کیمپین کرتے ہیں، جس کے ذریعے آپ سارے کا سارا منظرنامہ بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر اسرائیل یہ کر رہا ہے تو وہ ٹھیک کر رہا ہے، اس کو یہ کرنا چاہیے، اور یہی طریقہ کار ہے 5th جنریشن وار کا۔ یہ انتہائی گھٹیا اور چیپ طریقہ کار ہے، اور یقیناً اس کے اوپر آپ خود دیکھیں گے کہ اسرائیل کو بہت بری طرح شکست ہوگی، کیونکہ دنیا بہت سمجھدار ہو چکی ہے، چیزوں کو سمجھ چکے ہیں لوگ، اور معاملات کو، حالات کو سمجھتے ہوئے لوگ آگے بڑھتے ہیں اور چیزوں کے حوالے سے اپنی رائے رکھتے ہیں، اپنی رائے قائم کرتے ہیں۔ اور یہ تمام تر چیزیں لوگ سمجھ چکے ہیں کہ جس قسم کا غضب ڈھا چکا ہے اسرائیل غزہ کے اندر، اس کی کوئی مثال دنیا بھر کے اندر نہیں ملتی۔ وہ ایسی ایک کیا 1,00,000 پوسٹ کر لے، تب بھی دنیا کے سامنے اسرائیل کا مکروہ چہرہ یوں ہی عیاں ہوتا رہے گا، اور اس قسم کے جو ہوچے ہتھ کنڈے ہیں اس کو لوگ ریجیکٹ کرتے رہیں گے۔ سمجھنے کی غور طلب بات یہاں پر یہ ہے کہ ان تمام ممالک کو، ان تمام انٹیلیجنس ایجنسیز کو، ان تمام ریاستوں کو، وہ چاہے بھارت کی ہو، پاکستان کی ہو، یا وہ دنیا کے کسی بھی ملک کی ہو، کچھ آپ کو ٹیکنیکل جگہ ہیں جہاں پر ساؤنڈ ہونا پڑتا ہے۔ میں بھارت کا ذکر کی میں اس کی مثال دیتا ہوں۔ آپ نے چند ہی مہینوں پہلے ایک خبر دیکھی ہوگی جو EU ڈس انفو لیب کے حوالے سے تھا، جس کے اندر بھارت نے ایک منظم سوشل میڈیا نیٹ ورک بنا رکھا تھا جو کئی سالوں سے کام کر رہا تھا، اور اس کا ایک ہی مقصد، ایک ہی آبجیکٹو تھا جس لیے اس نے بنایا تھا۔ وہ آبجیکٹو اس کا یہ تھا کہ وہ کسی بھی طرح سوشل میڈیا کے ذریعے، ڈیجیٹل پاور کے ذریعے دنیا کے اندر پاکستان کے برے امیج کو اسٹیبلش کر سکے، برے امیج کو مزید برا بنا کے مزید برا دکھا سکے۔ اس کے حوالے سے اس نے کئی قسم کے پروپیگنڈا کی اور جھوٹ بولے۔ یہ جو اسرائیلیز کر رہے ہیں مور اور لیس یہ وہی چیز ہے، یہ یقیناً کسی ایک نیٹ ورک کا حصہ ہے، کسی ایک پلان کا، کسی ایک اسٹریٹجی کا حصہ ہے۔ جبھی ان تمام اخبارات میں جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا، جن کے آپ اسکرین شاٹس ہماری اس ویڈیو پر دیکھ چکے ہیں، وہ اس خبر کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ بہرحال
آنے والے وقت میں ہم آپ کو یقیناً اس حوالے سے مزید اپڈیٹ رکھیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ایسی اور ویڈیوز بر وقت پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.